کشنا تابش الہ آبادی اور مقدر خصوصی جو ہے آل نبی اولاد رسول حضرت اللہ حضرت علامہ مولانا سید جامع میاں اشرف اشرفی جیلانی ان کا نورانی خطاب ہوا ہے نبی کے نام پہ آپ کرسی چھوڑ دیجیے سامنے سامنے
बच्चा बच्चा नूर का तू है मैंने नूर तेरा सब घराना नूर का आए रजाए अहमद नूरी तो कैसे नूर है हो गए मेरी गजल पढ़ कर कसीना नूर का
مناؤ روز و شب جلسہ جو ہوگا دیکھا جائے گا. مناؤ گے بچوں کو مستقبل کے روشن ستارے ہو. یہ تنظیم اہل سنت ہے نا, ختم ہو جائے گی پھر آپ لوگوں کو ہی منانا ہے. بندے ہونے جاؤ گے نا انشاءاللہ, ماشاء اللہ آپ لوگ نہیں مناؤ گے نا, پیچھے والے مناتے رہو گے نا انشاءاللہ, ماشاء اللہ سبحان اللہ. مناؤ روز و شب جلسہ جو ہوگا دیکھا جائے گا, مٹا دو نام باطل کا جو ہوگا دیکھا جائے گا, مٹا دو نام باطل کا جو ہوگا دیکھا جائے گا. غلام مصطفیٰ موجود ہے اب بھی زمانے میں, غلام مصطفیٰ موجود ہے اب بھی زمانے میں, غلام خواجہ موجود ہے اب بھی زمانے میں, غلام غوث موجود ہے اب بھی زمانے میں, غلام خاکی شاہ موجود ہے اب بھی زمانے میں, غلام مصطفیٰ موجود ہے اب بھی زمانے میں. کرو سرکار کا چرچا جو ہوگا دیکھا جائے گا, کرو سرکار کا چرچا جو ہوگا دیکھا جائے گا. حضرات گرامی, بہت ہی طویل سفر کر کے ہمارے اور آپ کے شہر میں مہمان خصوصی عالم نبیل فاضل جلیل حضرت العلامہ حضرت علامہ مولانا مفتی ریحان الحسن رضا مصباحی تشریف لے آئے ہیں. یہ ان کی کرم نوازی کہ حضرت نے تاریخ عطا کر دی, اور مہمان تو ہمارے آج کے تھے, آج کے مہمان تھے اور آج کی تاریخ حضور نے قبول کی, لیکن ٹکٹ نہ ملنے کی وجہ سے, حضرت تاریخ دینے کی وجہ سے ایک دن پیشتر آ گئے. یہ حضرت کی کرم نوازی ہے کہ نہیں تاریخ دے دی رتلام میں, چاہے دو دن مجھے پہلے جانا پڑے چاہے تین دن پہلے جانا پڑے, لیکن حضرت ہمارے اس محلے میں قدم آج ہی کے دن رکھے. تو حضرات گرامی ہندوستان